اس میں ساری بڑائی ان کی ہے ورنہ غلام کسی قابل نہیں ہے. دوسری بات میرے لیے بڑی جو خاص اہمیت کی ہے جو سمجھنے والے سمجھ جائیں گے, مجھے یہاں پر آ کر پتہ چلا, گھر میں آنے کے بعد پتہ چلا کہ میں اپنے گھر میں آ گیا ہوں. اس سے زیادہ